बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात में हम सईद चौधरी। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो उम्मीदें तवक्कुआत लेके शंघाई ताउन तंजीम में गए थे, क्या वो तवक्कुआत पूरी हुई हैं? वो आखिरी सेशन अटेंड किए बगैर वापस क्यों आ गए? क्या पाकिस्तान ने इस तंजीम के इजलास में सफारती महाज पे फतह हासिल की है? इस मौजूद पे बात करनी है। और फिर अली मीन गंडापुर जो हैं, उन्होंने एक मरतबा फिर कालाबाग डैम की तमीर का जिक्र छेड़ दिया है। क्या कालाबाग डैम वाला जो इशू है या जो प्रोजेक्ट है, ये मतरूक है, तर्क किया जा चुका हुआ है, या फिर कानूनी तौर पे अभी तक जिंदा है कालाबाग डैम? इस पे बड़ी तफसील के साथ बात करनी है। और फिर अलीमा खानम जो उनका भी एक शुक्रिया अदा करना है। पहले ये शंघाई ताउन तंजीम वाला जो मामला है वही देख लेते हैं। ये पहले तो अलामिया देखे ना, जो शंघाई ताउन तंजीम ने जारी की है, उसमें उन्होंने जाहिर है कि जहां भी ये इस खित्ते में जिस जगह भी दहशतगर्दी की वारदातें होती हैं तो उनकी मजम्मत की है। और खास तौर पे उन्होंने पहलगाम वाला जो वाक़या है उसकी भी मजम्मत की है। पहलगाम वाले वाक़े के हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है पहले दिन से बड़ा क्लियर है कि जनाब ठीक है, आप करवाएं, इंक्वायरी करवा लें, थर्ड पार्टी से करवा लें, कोई साजिश उठा लें, हम तो तैयार हैं तावन करने के लिए। लेकिन पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं उस हवाले से भारत जो है हमारे साथ तावन करने के लिए तैयार नहीं होता। जो जाफर एक्सप्रेस वाला मामला है, इसमें हमने सीधा सीधा इल्जाम जो है कि BLA कि वो जो लोग हैं, वो जिन्होंने हमला किया वो प्रॉक्सीज हैं इंडिया की, और हमने उसको नाम ही फितरल हिंदुस्तान का दे रखा है। इसी तरह जो खैबर पख्तूनख्वा में कार्रवाई हो रही हैं और जो लोग कर रहे हैं तरीके तालिबान वाले जो हैं पाकिस्तान वाले, तो उसको हम फितनल खारिज कहते हैं। बाज़ाब्ता तौर पे हमने नाम दे रखा है, जो भी सरकारी प्रेस जारी होती है उसमें ये नाम लिखे होते हैं। अब जो एलामिया जारी हुआ है शंघाई ताउन तंजीम का, उसमें उन्होंने वाज़े तौर पे, मैंने अर्ज किया पहलगाम वाला वाक़या जो उसकी भी उन्होंने मजम्मत की है, लेकिन जो हम समझ रहे हैं कि जो हमारी जीत है वो है जनाब वो जो ट्रेन वाला हादसा हुआ था, सानिया हुआ था, हमला हुआ था ट्रेन पे, जाफर एक्सप्रेस, और खुशदार में बच्चों की स्कूल की बस पे जो हमला किया गया था, यानी फितनल खारिज और फितनल हिंदुस्तान दोनों वाक़यात की मजम्मत की है शंघाई ताउन तंजीम ने। फिर उसमें यह भी कहा गया कि मुतअद्दिदा और आलमी करारदादों की रोशनी में ये दहशतगर्द तंजीमें हैं जो अदम इस्तेहकाम पैदा कर रही हैं, उनके खिलाफ मुश्तरका और मौसर कार्रवाई की जरूरत है, की जानी चाहिए। इसका मतलब यह है ये तमाम ममालिक मिल के जो इन ममालिक के अंदर दहशतगर्दी की वारदातें हो रही हैं उनसे निपटना चाहते हैं। और फिर अफगानिस्तान में वही अमन की बात की है उन्होंने, इस्तेहकाम की बात की है करारदाद में। और ये जो मुद्दा है ये हमारे वज़ीर आज़म ने उठाया, मोदी बैठा था सामने, जब ये तमाम जो हालात वाक़यात हैं जो तंजीम के शुरका हैं उनके सामने रखे, और उन्होंने ये कहा कि जनाब ये बैरूनी ताकतें हैं कुछ जो सियासी मकासद के लिए दहशतगर्दी की वारदातें करवाते हैं। और उन्होंने वाज़ेह तौर पर नाम नहीं लिया, लेकिन नाम लेने की जरूरत भी नहीं थी, इस फोरम पे नाम लेने की जरूरत नहीं थी। लेकिन उन्होंने जो मैंने अर्ज किया है कि फितनल खारिज और फितनल हिंदुस्तान, ये तो हम इसको ऑफिशियल एक नाम दे चुके हुए हैं, तो फिर उसकी उन्होंने जब पहलगाम में भी शामिल करो जनाब, पहलगाम में भी शामिल कर लो जड़ी एलामिया दे विच दहशतगर्दी वारदात जिथे जिथे भी होंदी है हर जगह शामिल करो। और फिर जो वज़ीर आज़म ने वहां तकरीर की, आपने सुनी होगी, उसमें उन्होंने जो इसराइल की जारियत तीसरे ईरान के खिलाफ उसकी भी मजम्मत की, और फलस्तीन वाला जो मामला है जो गजा में हो रहा है, जुल्म हो रहा है, उसकी भी मजम्मत की, और 2 रियासती हल जो है उस पर भी उन्होंने जोर दिया। और जनाब 1967 में जो सरहदें थी, ज़हारत तो सी पसंदी में वो लगा हुआ है इसराइल जो है, तो वो कहते हैं जनाब जो उस वक्त फलस्तीन की सरहदें थी उसके मुताबिक एक रियासत होनी चाहिए। और फिर वो कहते हैं बैतुल मुक़द्दस जो है अल-कुद्स शरीफ, तो वो उसका दारुल हुकूमत होना चाहिए। ये हमारा सरकारी मौक़िफ़ जो है ये सामने आया है इस कॉन्फ्रेंस में। और फिर अफगानिस्तान में इस्तेहकाम की बात भी की उन्होंने, अफगानिस्तान हमारा बरादर मुल्क है, ये सारी चीज़ें। अब मोदी साहब जो हैं ये शायद कुछ और किस्म की तवक्कुआत जो हैं वहाँ लेके गए हुए थे।
لیکن وہ توقعات پوری نہیں. اب یہ آپ اس پہ نہ جائیں کہ جناب پاکستانی میڈیا جو ہے یا پاکستان کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں وہ جو تصویریں دکھا رہے ہیں، جناب مودی کی بےعزتی ہو رہی ہے، جناب وہ ہاتھ ملانے کے لیے آگے بڑھتا ہے، چینی صدر اس کو کہتے ہیں آگے چلیں، ہو سکتا ہے انہوں نے دیکھا نہ ہو. اور پھر انڈین میڈیا جو ہے وہ ہمارے وزیر اعظم کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پھر انڈین میڈیا کا جو بیانی ہے اس کو ہمارے پی ٹی آئی والے جو لوگ ہیں سوشل میڈیا بیٹھے ہوئے وہ اس کو تقویت دینے کی کوشش کرتے ہیں. وہ فوٹیج ذرا غور سے دیکھ لینا کہ پیوٹن اور جو چینی صدر ہیں وہ جا رہے ہوتے ہیں، اور جب ہمارے وزیر اعظم کے سامنے پہنچتے ہیں تو پیوٹن جو ہے ہمارے وزیر اعظم کو ہاتھ کے اشارے سے ہائے کرتے ہیں، پھر وہ آگے بڑھتے ہیں، پھر وہ ہاتھ ملاتے ہیں، وہ روک کے پیچھے آتے ہیں. یہ تو وہ پروٹوکول توڑ کے انہوں نے ہمارے وزیر اعظم کے ساتھ مصافحہ کیا. اور جو ہمارے پی ٹی آئی والے دوست ہیں یا انڈین میڈیا ہے وہ جناب کہہ رہے ہیں جناب شہباز شریف نے خود آگے بڑھ کے جناب معانقہ کیا یا ہاتھ ملایا یا مصافحہ کیا. اس طرح کی خبریں جو ہیں یہ تو الٹ ہے معاملہ بالکل اس کے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو مودی صاحب ہیں یہ انہوں نے جو پہلا سیشن مکمل کر کے واپس چلے گئے، اور دوسرا سیشن جو ہے وہ سیکرٹری خارجہ جو ہے اس نے اٹینڈ کیا. ایک بات ہوگی. اور دوسرا وہ جو توقع لے کے گئے تھے جناب انہیں ہاتھوں ہاتھ لیا جائے گا، وہ ہاتھوں ہاتھ نہیں لیا گیا انہیں. یہ پکی بات ہے. جو میری انفارمیشن ہے اور جو آرمی میڈیا کی خبریں ہیں ان کی بنیاد پہ میں بات کر رہا ہوں. چینی میڈیا دیکھ لیں، وہاں کس کا تذکرہ زیادہ ہے، پاکستان کے وزیر اعظم کا یا نریندر مودی کا. اب مودی صاحب جو ہیں وہ یہی اسی زوم میں جناب 1 ارب 45 کروڑ کی آبادی، اتنی بڑی منڈی، وہ منڈی نے کوئی اہمیت نہیں دے رہا. یہ تو دیکھ ہی رہے ہو نا. پھر اگر ایسی گل ہوتی واپس کیوں آ گئے مودی صاحب؟ مودی صاحب نے تو ٹھہرنا چاہیے سی نہ ہوتے، کوئی سائڈ لائن جنہیں ملاقات کر لیں دے، کوئی چور ہو جاندہ، لیکن نہیں. اب اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو شنگھائی تعاون تنظیم ہے نا اس میں پاکستان کا اثر و رسوخ زیادہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سینٹرل ایشین ریاستیں ہیں نا، جو بانی ریاستیں ہیں اس کی، بلکہ بیانی ریاستوں میں جو شامل ریاستیں ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں. اور اب ترکیہ اور ایران آبزرور کے طور پہ وہاں گئے ہوتے، وہ بھی ان کا وہ بھی پاکستان کے حق میں ہے. تو ان کی مودی صاحب کی دال جو ہے یہ گل نہیں رہی تھی، اور یہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ رہے. اب آذربائیجان جو مؤثر کے طور پہ شریک ہے، اس حصہ ہے تنظیم کا، شنگھائی تعاون تنظیم کا، اس نے درخواست دی جناب ہمیں مستقل رکن بنا لیا جائے. تو مودی صاحب نے جناب وہاں ان کی درخواست کی مخالفت کر دی، روک دی یا کاروائی روک دی، کیونکہ مستقل رکن کی حیثیت سے میرے خیال ان کے پاس یہ پاور ہے. اور پھر آرمینیا جو ہے، آرمینیا نے بھی درخواست دی. آذربائیجان اور آرمینیا کا آپ کو پتہ ہے پھڈا تھا، یہ آرمینیا کی حمایت کر رہے تھے جو انڈین ہے، اور پاکستان جو ہے یہ آذربائیجان کے ساتھ کھڑا ہوا تھا. تو وہ جناب جب آرمینیا کی باری آئی درخواست ہے تو پاکستان نے مخالفت کر دی، انہوں نے بھی روک دی. حالانکہ 1 دن پہلے ہی ہمارے آرمینیا کے ساتھ سفارتی تعلقات جو ہیں یہ قائم ہونے کی جو دستاویز تھی اس پہ دستخط ہوئے تھے. لیکن مودی صاحب کی ہٹ درمی کی وجہ سے ہمیں بھی ظاہر اگر آذربائیجان کے راستے میں رکاوٹ ڈالیں گے جو ہمارا دوست ہے، برادر ملک ہے، تو پھر اگر آرمینیا کوئی ایسی حرکت کرے گا، وہ آرمینیا کی حمایت کرے گا بھارت، تو پھر کیونکہ وہ ان کا دوست ہے تو ہم اس میں وہ کریں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو مودی صاحب، اچھا یہ ہمارے وزیر اعظم بھی ہیں، نہ صرف وزیر اعظم وہاں پہ ہیں بلکہ ہمارے جو آرمی چیف ہیں وہ بھی اب انہوں نے بھی ان کو جوائن کر لیا. اب یہ کچھ فورم ہیں جہاں پہ خطاب کرنا ہے انہوں نے، ہمارے وزیر اعظم نے، شہباز شریف نے، اور پھر کچھ ظاہر ہے کچھ اسٹریٹجک معاملات ہیں، تصویراتی شراکت داری ہے، ہماری اسٹریٹجک جو ہے شراکت داری ہے چین کے ساتھ بہت سارے معاملات میں. تو ان معاملات کو بھی اب دیکھنا ہے. یعنی جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ شاید بڑا ملک ہے انڈیا تو پھر جناب چائنا کا جھکاؤ اس طرح مفاد دیکھنا ہوتا ہے، لیکن یہاں یار ہمارا چین کا اور جو معاملہ ہے نا یہ سارے جو ہے نا فارمولے ان سے ہٹ کے ہے. پاکستان جب سیٹوں سینٹوں کا رکن تھا اس وقت بھی چین کو جو تسلیم کرنے والا پہلا مسلمان ملک تھا وہ پاکستان تھا. چین کی جو ایئر لائن ہے پہلی جو بین الاقوامی پرواز تھی اس کی وہ کراچی. اور پھر پاکستان نے ہی امریکہ اور چین کے درمیان تعلقات جو ہیں یہ سفارتی تعلقات، جب ان کے ہنری کسنجر آئے تھے یحییٰ خان کے دور میں تو وہ جناب
खबर आई कि जब फलां जगह गए हैं, बीमार हो गए हैं, लेकिन वो खुफिया दौरे पे वो चीन गए हुए थे। ये बाद में चीजें खुली, उस वक्त भी कुछ खबरें आई थी, लेकिन ये चीजें बाद में खुली। तो ये हमारे और उनके मामला जो है ना, ये उस वक्त जब हम अमरीकी ब्लॉक में थे मुकम्मल तौर पे, उस वक्त ये मुहावरे थे जनाब, हिमालय से ऊंची और समुद्र से गहरी, शहद से मीठी, ये उस वक्त के जो मुहावरे हैं। ये इस बात पे टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि जनाब, क्योंकि वो उनकी दोस्ती जो थी अमेरिका के साथ, अमेरिका जनाब अब उन्हें रोजाना जो है वो छतरौल करता है मोदी साहब की, तो जनाब ये फौरी तौर पे खुले हाथों के साथ इनको कबूल करेंगे। वो इनकी जो तजारत है चाइना के साथ और जो रशिया के साथ और यूरोपीय ममालिक के साथ और अमेरिका के साथ, उसमें मैं पूरा एक विलाग कर चुका हूँ। अब यूरोपीय यूनियन जो है वो अपने तौर पे कुछ पाबंदियां लगाने का सोच रही है, इस तरह की बातें सामने आ रही हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक और ट्वीट किया है। ट्रंप साहब ने जनाब छितर हथ च फड़िया है और रोजाना उन्होंने आदत है, शायद उन्होंने चैन नहीं होता, उन्होंने इंडिया की छतरोल करनी होती है। अब इसमें वो जो कह रहे हैं कि जनाब जो हमारा इंडिया के साथ जो बिजनेस है, तो वो तो हम सबसे बड़ी मंडी है, उसकी क्लाइंट है हम, और हम तो जनाब बड़ा थोड़ा सा माल बेचते हैं उसको, तो उसमें भी उसने टैरिफ लगाया हुआ है, बड़ा जनाब ज्यादा टैरिफ लगाया हुआ है। तो वो ही कहते हैं ना, साढ़े कागजां में माफी नहीं हैगी, तुसी देर कर दी। वो कहते जब वो अब उन्होंने वो कहते हैं जनाब ये इंडिया ने हमें पेशकश की है सिफर टैरिफ की, जनाब आप हमारे साथ तजारत खत्म ना करें तो हम आपकी जो बरामदात हैं जो इंडिया में आनी है, इंडिया की दरामदात जो है अमेरिका से, तो उस पे जनाब हम जो है जीरो टैरिफ कर देते हैं। लेकिन ट्रंप साहब कहते हैं तुसी भाई जी देर कर देते। जैसे ट्रंप साहब कर रहे हैं, उसके बाद तो ये चाहिए था ना कि जो चीन और रशिया है वो बड़े जनाब वार्मली इनको वेलकम करते हैं इंडिया को, लेकिन उस तरह का तासर बन नहीं रहा अभी। क्योंकि मैंने पहले भी अर्ज किया था जनाब, ये जो वहां से तेल खरीदते हैं 48 अरब डॉलर का या समथिंग कुछ या 60 का, और ये और उसको ये 4 या 5 समथिंग कुछ चीजें जो रशिया जो है ये इसको बेचता है, तजारत, ये तजारती हुजम है छोटा सा। और चाइना जो है वो पहले ही उसकी जो इंडिया की जो तजारत है चीन के साथ वो खसारे में है, चीन को बर्तरी हासिल है, और जितनी सस्ती चीजें चाइना बना सकता है कम लागत पे, वो तो इनके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं है। चीन के साथ जो तजारत ज्यादा से ज्यादा हो सकती है, मेरे ख्याल वो हुजम जो है ये है इस वक्त। तो अब ये सोच रहे थे जनाब शायद शंघाई ताबन तंजीम में जनाब पता नहीं हमारे साथ क्या हो जाएगा जनाब, कैसे हमें सारंकों में उठाया जाएगा। कोई सारंकों में नहीं उठाया गया, जितना जनाब उन्होंने प्रोटोकॉल जिथे बनता सी उत्थे प्रोटोकॉल दिता गया, नहीं कि जनाब उन्होंने बिल्कुल नजरअंदाज कर दिता गया या उन्होंने इग्नोर कर दिता गया। अब ये जो शंघाई ताबन तंजीम है, आप लोगों को इल्म होगा कि ये जनाब इसका आगाज जो है ना ये 96 में 1996 के राउंड अबाउट जो ये कुछ ममालिक थे चीन रूस समेत, तो उन्होंने ये इसका आगाज किया था। लेकिन इसको शंघाई ताबन तंजीम का जो नाम है ये 2001 में दिया गया था, और इब्तदा में इसके ममालिक में चीन था, काजकिस्तान था, किर्गिस्तान था, रूस और ताजिकिस्तान, और फिर 2001 में उज्बेकिस्तान। फिर उसके बाद ना पाकिस्तान और भारत जो पहले मुबस्सर के तौर पर शामिल रहे, और बाद में ये 2015 में मेरे ख्याल ये मंजूरी दी गई, इनकी दरखास्त जो मंजूर कर ली गई और इनको मुस्तकिल रुकन बना दिया गया, और ये 2017 में बाज़ाब्ता तौर पर इसका नोटिफिकेशन जो भी होना होता है वो हो गया। इसकी बहुत सारी जो है वो मुबस्सर रियासतें आप कह सकते हैं जिनको वो दावत देते हैं, ये जो मुस्तकिल ममालिक मुस्तकिल रुकन है, और या कह लें आप डायलॉग जो पार्टनर्स हैं ये कह सकते हैं। उसमें अफगानिस्तान भी है, बेलारूस भी है, ईरान, लाओस, मंगोलिया, शुमाली कोरिया, वियतनाम, आर्मीनिया, अजरबैजान, कंबोडिया, नेपाल, श्रीलंका, तुर्किया, ये और कभी कभी ये अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सर जो हैं उनको बुला लेते हैं। अब तो ये जैसे वर्ल्ड बैंक की तर्ज पे ये शंघाई ताबन तंजीम वाले जो अपना जो एक कोऑपरेटिव बैंक जो है वो या फंड भी कह सकते हैं आप उसको, ये मिलके एक फंड के जो कमजोर ममालिक उनकी मदद की जाया करेगी, वो उस तरह मामला जो है ये जाता हुआ नजर आ रहा है। अबली मीन गंडापुर साहब ने एक मरतबा फिर कालाबाग डैम जैसे प्रोजेक्ट्स की तामीर की जरूरत पर जोर दिया है,
اور انہوں نے یہ بیان کیا دیا جیسے وہ دم پہ پاؤں نہیں آ جاتا کسی کے، تو بہت سارے جو ہیں وہ چیخیں جو ہیں وہ بھی سنائی دینا شروع ہو گئی ہیں۔ اچھا، کالا باغ ڈیم کے حوالے سے ہمارا یہ خیال ہے کہ یہ متروک منصوبہ ہے، ترک کیا جا چکا ہوا ہے۔ ترک کیسے ہوتا ہے کوئی منصوبہ؟ اگر مشترکہ مفادات کی کونسل جو ہے کوئی معاملہ جو اس کا فیصلہ کر لے تو اس کو ترک کرنے کا، جو مسترد کرنے کا کیا طریقہ ہے، اس پر ہی بات کریں گے۔ اور پھر جناب جو علی مین گنڈا پور صاحب ہیں، انہوں نے جو ان کا بیان سامنے آیا اس میں انہوں نے کہا کہ جناب یہ صوبائیت سے بالاتر ہو کے ملک کے لیے سوچنا چاہیے، صوبوں کے مفادات کی بجائے جو ملکی مفادات ہیں ان کو ترجیح ملنی چاہیے۔ اور انہوں نے کہا جناب کالا باغ ڈیم کے حوالے سے بہت سارے لوگوں کے تفصیلات ہو سکتے ہیں، تو ان کے تفصیلات تو دور کر کے سب کو مطمئن کر کے وہ کہتے ہیں کہ جناب کالا باغ ڈیم جیسا پروجیکٹ ہے وہ اپنے ملک کے لیے اور اپنی نسلوں کے لیے، وہ کہتے ہیں پاکستان کے لیے یہ ضروری ہے۔ سب کو آپ مطمئن کر کے کالا باغ ڈیم جیسا پروجیکٹ اپنے بچوں کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے، پاکستان کے لیے آپ کو کرنا چاہیے۔ اب کالا باغ ڈیم کے حوالے سے سندھ کا جو موقف ہے نا، وہ تو یہ ہے کہ جناب جو دریائے سندھ کا پانی گرتا ہے جا کے سمندر میں، ایک خاص مقدار میں پانی گرنا چاہیے۔ اگر وہ پانی نہیں گرے گا اور مسلسل نہیں گرے گا تو پھر جو ہے جو سمندر ہے وہ خشکی پہ چڑھ آئے گا اور وہاں دلدل بن جائے گی، تو وہ کہتے ہیں اتنا پانی ورنہ تو سندھ جو ہے وہ سارا بنجر ہو جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ اس طرح کی ان کی جو ہے یہ ان کا جو خیال ہے وہ، لیکن جو فیزیبلٹی بنی ہوئی ہے اس کی کالا باغ ڈیم کے حوالے سے وہ اس کے بالکل برعکس ہے۔ اس میں اعتراضات کے جواب موجود ہیں، جو بھی ان کے اعتراضات ہیں ایک ایک۔ اور پھر جو یہ خیبر پختونخوا والے ہیں، یہ خاص طور پہ ولی خان گروپ جو ہے، یہ جناب بڑا ان کا شور مچایا کرتے تھے جناب اس سے جناب وہ نشہرہ ڈوب جائے گا، کیا ہو جائے گا۔ پھر اس میں وہ بھی تبدیلی کر دی گئی جناب 5 میٹر اس کو نیچے کر دیا گیا، چلو جی ہوں ٹھیک ہے، کہتے نہیں جی نہیں ہلے بھی نہیں ٹھیک انہوں نے۔ اور اس کے حوالے سے یہ باتیں ہوتی رہی ہیں کہ کالا باغ ڈیم کی جو اے این پی نے، ولی خان نے جو اس کی مخالفت کی تھی، اس کے پیچھے انڈیا کی زبان تھی۔ یہ اس دور میں باتیں ہوتی رہی ہیں۔ پہلے بھی شاید میں نے عرض کیا تھا کہ جناب 1.5 کروڑ ایکڑ فٹ پانی جو ہے نا، یہ اپریل سے اب تک سمندر برد ہو چکا، اور اس وقت بھی جو سمندر میں 2,11,000 کیوسک پانی گر رہا ہے، جو اس مقدار سے کہیں زیادہ ہے جو سمندر میں جانا ضروری ہے، باقی پانی ضائع ہوتا ہے۔ اور اس کے لیے جناب ڈیم نہیں بنانا۔ اچھا اب جناب یہ جو سیلاب آئے ہوئے ہیں پنجاب میں، اس حوالے سے باتیں کہ جناب یہ کالا باغ ڈیم میں کیسے جائے گا پانی؟ بھائی میرے سب کو پتا ہے یہ پنجنت سے دریائے سندھ میں شامل ہونا ہے، اور میرا خیال ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے اندر پنجنت سے کوئی 10 لاکھ کیوسک پانی خیال کیا جا رہا ہے کہ یہ شامل ہو جائے گا دریائے سندھ میں، اور پھر وہاں ہائی سطح کا، اونچی سطح کا سیلاب جو ہے یہ آنے کا خدشہ جو ہے وہ موجود ہے۔ اب وہ جناب سندھ والے پنجاب کا مذاق اڑاتے ہیں، پنجاب والے سندھ کا مذاق اڑاتے ہیں، دونوں مل کے خیبر پختونخوا کا مذاق اڑاتے ہیں، خیبر پختونخوا والے ہم دونوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ عجیب عجیب قسم کی یہ سائیکی ہوگی ہوئی ہم لوگوں کی۔ اور وہ بہرحال وہ اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے، تو جناب سب سے پہلے جناب جو رد عمل آیا نا وہ احمد ولی خان صاحب کا، اوپر تلے انہوں نے 2 ٹویٹ کیے ہیں۔ انہوں نے کہا جناب یہ تو جناب مشرف نہیں بنا سکا تھا، گنڈا پور کی 7 پشتے بھی جو ہیں ان کے بس کی بات نہیں کالا باغ ڈیم بنانا۔ ایک تو انہوں نے یہ کیا، اور پھر ایک اور انہوں نے ٹویٹ کیا ہے جس میں انہوں نے جو ولی خان تھے ان کے دادا حضور، ان کا 1994 کا ایک بیان، اخباری بیان جو انہوں نے تراشا سنبھال کے رکھا ہوا ہے، اور نال فل بوٹے پائے نے کہ کالا باغ ڈیم بنایا تو بم سے اڑا دے گئے، یہ ان کا بیان ہے ولی خان کا۔ اچھا یہ تو انہوں نے ٹویٹ کر دیا، لیکن جو 1991 میں انہوں نے بیان دیا تھا کالا باغ ڈیم کے حوالے سے، اس پروجیکٹ کے حوالے سے، اور مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس کے بعد جو ان کا بیان سامنے آیا تھا، وہ آگے جا کے میں ذکر کرتا ہوں، تو اس کا حوالہ نہیں دیا انہوں نے، احمد ولی خان صاحب نے اس کا حوالہ نہیں دیا احمد ولی خان صاحب نے۔ اور پھر جو میں نے کہا تھا جناب
जो नीमा खानम है उनका भी शुक्रिया अदा करना है। नीमा खानम ने 1-2 दिन पहले बात की, पहले तो मैं समझा शायद ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए बनाई गई कोई वीडियो शीडियो है, लेकिन वो बाद में पता चला कि नहीं जनाब उन्होंने ये बात की है। ये मत आइंदा कोई कहे कि सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी है, हमारे इदारे पूरी कोशिश कर रहे होंगे। ये बिल्कुल ना कहें कि मरियम नवाज का खाली जिम्मेदारी है। उन्होंने दो टोक अंदाज में कहा कि जब सैलाब आते हैं, जो कुदरती आफात होती हैं, उनसे निपटना अकेली हुकूमत के बस का रोग नहीं होता, हम सबको मिलकर कोशिश करना होती है। और ये बयान जो है नीमा खानम के मुंह से, ये बड़ी अक्ल की, बड़ी दानिश की बात की है उन्होंने। इसकी सताइश होनी चाहिए, तारीफ की जानी चाहिए। ये सिर्फ जनी मुखालफत वाला बयान नहीं। और अलीमीन गंडापुर ने जो बात की है, तो अलीमीन गंडापुर की बात जो है, ये भी इसको शोषण ना समझा जाए। और जो ख्वाजा आसफ ने अंदर खड़े होकर बात की है पार्लियामेंट के अंदर, रोने रोए हैं सियासतदानों के, और ये भी कहा कि जनाब जितने भी डैम बने हैं, बड़े डैम, ये जनाब आमरों के दौर में बने हैं, क्योंकि उन्हें अपना फैसला नाफज करना आता था, वो नाफज करने की ताकत रखते थे। तो मुशर्रफ के पास भी ये ताकत थी ना, कालाबाग डैम वाली, और ज़िया-उल-हक के पास भी ताकत थी। दोनों मसलतों का शिकार हो गए। ये जो प्रोजेक्ट है, ये मसलतों के बगैर, मसलतें नजरअंदाज करके, जो नगर सियासतदान बिक भी जाते हैं, पैसा भी ले लेते हैं, बोलियां भी लगती हैं, सारी बातें उन्होंने बयान की हैं ख्वाजा आसफ ने, और ये हकीकत में मबनी बातें हैं जिन्होंने बयान की है। अब कालाबाग डैम वाला जो मामला है, कालाबाग डैम, ये मैं आपको बता रहा हूं कि ये 2012 में ना एक लाहौर हाई कोर्ट ने ये फैसला दिया था, जिसको उर्फ आम में ये कहा जाता है कि उन्होंने कहा कालाबाग डैम जो है ये बनाया जाए। उन्होंने ऐसा हुक्म नहीं दिया था, बल्कि उन्होंने ये कहा था कि 1991 और 1998 में मुश्तरका मफादात कौंसिल ने जो फैसले किए थे, उन पर अमल दरामद किया जाए। अब वो जो फैसले हैं, उनमें ये कहा गया था जनाब बड़े डैम बनेंगे। ये 1991 में पानी की बैलेंस-वाइज तकसीम के अलावा बिजली की पैदावार और आबपाशी के वसाइल में इजाफे के लिए डैमों की तमीर के लिए मुश्तरका मफादात की कौंसिल जो है ना, उसने बड़े अहम कुछ फैसले किए थे और एक वाज़ेह हिकमत अमली तय की थी। और उसमें चारों सूबे जो हैं, उनके दरमियान एक मुआहदा भी तय पाया था, और उस मुआहदे पे पता किसने दस्तखत किए थे? वज़ीर आला सिंध थे जनाब जाम सादक अली। वज़ीर आला ये जो अब खैबर पख्तूनख्वा है, जिसको सूबा सरादम कहते थे, उसके वज़ीर आला थे मीर अफजल खान, और बलूचिस्तान के जाम मोहम्मद जमाली वज़ीर आला थे, जबकि पंजाब से गुलाम हैदर वाई ने ये दस्तखत किए थे। उस वक्त 18वीं तरमीम से पहले मुश्तरका मफादात कौंसिल का जो सरबराह होता था, वज़ीर आज़म नहीं होता था। तो बहरहाल ये मुआहदा जो है, इस पे दस्तखत हो गए थे, और 21 मार्च 1991 को जो वफाकी काबीना है, उसने मुश्तरका मफादात की कौंसिल के फैसलों की तस्दीक कर दी थी, मंजूरी दे दी थी। ओके जनाब, लेकिन काम नहीं शुरू हुआ। फिर वो ज़ाहिर नवाज शरीफ की हुकूमत जो है, वही घर चले गई। अब तो अहमद वली खान साहब कह रहे हैं ना, मेरे दादे ने कहा था कि जनाब कालाबाग डैम बना तो बम से उड़ा देंगे, और उसके ऊपर पश्तो में उन्होंने कुछ शेर लिखा हुआ, जिसका मतलब मैंने जब देखने की कोशिश की गूगल से, तो उसका मतलब ये है कि हम तो इससे डरने वाले नहीं हैं, तुझ पर कुर्बान है, इस तरह का उसका कोई मतलब है जो उन्होंने वो लिखा है। तो जनाब अब तो ये उनके दादा ने 94 में ये कहा था, 1994 में, लेकिन ये जो मैं बात कर रहा हूँ 1991 में, जब ये मुश्तरका मफादात कौंसिल में ये तमाम सूबों ने दस्तखत कर दिए थे, तो उस वक्त जो वली खान साहब थे ANP के सरबराह, उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था जनाब ये मुकम्मल इत्मीनान का इज़हार किया था, उस पर वो वेरी गुड हो गया जनाब उनके, और कहा था जनाब ये सूबों के लिए खुशाइंद है, ये उन्होंने कहा था। और जो सिंध वाले शोर शराबा करते रहते हैं, वो उनके जो वज़ीर आला थे जाम सादक, अब ये जाम सादक कहेंगे वो गद्दार था। जाम सादक अली खान साहब ने ये कहा था कि इस मुआहदे से तमाम जो सूबे हैं उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होगा, और उन्होंने ये भी कहा कि इस मुआहदे से जो सूबा सिंध है 13% ज्यादा पानी मिलेगा उसको इजाफी। ये बात जाम सादिक ने की थी। और फिर सूबा सराद के जो वज़ीर आला थे
KP کے اب جو ہے میر افضل خان، انہوں نے کہا جناب صوبہ سرحد جو ہے خیبر پختونخوا، اس کو 1983 کا جو معاہدہ تھا پانی والا، اس کی نسبت 50% زیادہ پانی ملے گا. یہ 1991 کی بات کر رہا ہوں. پھر اس کے بعد جناب جو بلوچستان والے تھے تاج محمد جمالی، انہوں نے کہا جناب اس سے اضافی پانی ملے گا، جس سے 10 لاکھ ایکڑ اضافی زمین جو ہے زراعت جو ہے وہ کاشت ہوگی. یہ سارے صوبے مطمئن تھے اس پہ. لیکن پھر وہی تحریکیں چلنا شروع ہو گئی جو جناب وہاں آپ کو یاد ہی ہوگا جناب وہاں مشینری پہنچ گئی ہوئی تھی. وہاں جو ہاؤسنگ سوسائٹی جو وہاں لوگوں نے کام کرنا تھا ان کے لیے ایک ہاؤسنگ اسکیم جو ہے ہاؤسنگ سوسائٹی وہ کہہ لیں جناب ایک کالونی جو ہے وہ بن گئی ہوئی تھی. سارا کچھ تہس نہس ہو گیا. اور پھر اس میں یہ بھی جو 1991 والے معاہدے کی میں بات کر رہا ہوں نا، پھر 1998 میں جب نواز شریف کا نیا دور آیا تو ایک مرتبہ پھر جو ہے یہ مشترکہ مفادات کی کونسل کا اجلاس ہوا اور 1991 میں جو فیصلے ہوئے تھے ان کی توثیق کی گئی. اور جو یہ 1998 والا معاہدہ ہے اس کا پیراگراف نمبر 5 ہے کالا باغ ڈیم کی تعمیر سے متعلق. اس میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ جناب یہ جو پروجیکٹ ہے 10 سال میں مکمل کر لیا جائے گا. یہ پورے وثوق کے ساتھ میں آپ کو بات کر رہا ہوں. اور پھر جناب اس کے بعد یہ ہوا کہ جناب اس کا جو پھر مشرف کا دور آ گیا. پھر ایک نئے سرے سے جناب مشرف نے کوشش شروع کر دی جناب کریں. پھر تکنیکی مطالعہ جاتی جو ہے وہ ایک رپورٹ تیار کروائی گئی 2004 میں اور اس میں بھی کہہ دیں گے کہ جناب ٹھیک ہے واپڈا جو ہے اور جو ہماری وزارت آبپاشی والی ہے وزارت، انہوں نے پہلے ہی یہ جو اس حوالے سے اس کی جو موزنیت کے بارے میں رپورٹ جو ہے وہ تیار کر رکھی تھی اور جو اس کے مضرات یا خطرات کے حوالے سے اعتراضات تھے تمام اعتراضات کے جواب جو ہیں اس میں موجود ہیں. اچھا اب یہ جو پھر مشرف صاحب جو ہیں انہوں نے کوئی کمیٹی شمیٹی بنا دی یا یہ مشترکہ مفادات کونسل میں کچھ لوگ جناب انہوں نے جناب پھر وہ جھگڑا جھگڑا ہو گیا. انہوں سارے نے جناب مشترکہ طور پہ کوئی ان معاملے میں گول مول کرتا. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو مشترکہ مفادات کونسل ہے نا اس کا جو فیصلہ ہوتا ہے انہیں کو کھاتے پاتا نا انہوں داخل دفتر کرتا ایک طرح دے. لیکن مشترکہ مفادات کونسل کے 1991 اور 1998 کے جو فیصلے تھے اس حوالے سے ان کو اگر اعتراض ہونا یہ ایک ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا. اس کو پارلیمنٹ میں لے جانا ہوتا ہے اور پھر پارلیمنٹ جو فیصلہ کرے جناب یہ فلاں صوبے کا اعتراض ہے تو جناب یہ ہم جناب اس کو پارلیمنٹ میں لے آئے ہیں تو آپ اس کا جناب جائزہ لے کے بتا دیں کہ کیا ہے اعتراض درست ہے یا نہیں ہے. تو وہ ایسا جو فیصلہ ہے وہ نہیں ہوا ابھی تک. یعنی کہ کالا باغ ڈیم سے متعلق جو بھی فیزیبلٹیز ہیں یا جو بھی معاہدے ہیں ان کو پارلیمنٹ کے سامنے رکھا نہیں گیا اور پارلیمنٹ نے ان کو مسترد نہیں کیا. اس کا مطلب یہ کہ کالا باغ ڈیم والا جو معاملہ ہے یہ ابھی تک زندہ و جاوید ہے. اور علی بن گنڈا پور نے جو بات کی ہے اس کو میں نے پہلے بھی عرض کیا اور جو خواجہ آصف نے کہا کہ جناب جو عامروں کے دور میں بنے اب بھی جو باتیں کی جا رہی ہیں جناب اصل حکمران جو ہیں اصل طاقت جو ہے وہ تو پیچھے جناب اس حکومت کے پیچھے جناب وہ عاصم منیر کی ہے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ عاصم منیر صاحب بھی یہ چاہتے ہوں کہ مزید آبی ذخائر بنے اور علی بن گنڈا پور صاحب کو اس بات کی سمجھ آ رہی ہو کہ جناب یہ کرنا بڑا ضروری تھا. اب پی ٹی اے والے جو ہیں اور پھر احمد ولی خان صاحب جو پی ٹی اے والوں نے ابھی تک میری نظر سے نہیں گزرا کہ اس کی انہوں نے تنقید شروع کی ہو. لیکن پھر سندھ والے بھی ظاہر ہے وہ شور مچائیں گے. احمد ولی خان صاحب تو میدان میں آئی گئے ہیں. لیما خانم کے بچے پڑے گئے نا تو پی ٹی اے کا سوشل میڈیا جہاں شور کچھ کٹ گیا. ایک بڑا ان کا جناب ایکٹیوسٹ تھا ایکس پہ بابا کوڈا بڑی زہریلی بات کرتا تھا پاکستان کے خلاف. وہ ٹریس ہو گیا ہوا ہے. آپ کے علم میں ہوگا کہ اس کا اکاؤنٹ جو بند ہو گیا ہوا ہے تو وہ ٹریس ہو گیا. وہ ٹریس کیسے ہوا؟ وہ ظاہر ٹریس کرنے والوں نے کیا. وہ کہیں باہر رہتا ہے امریکہ میں اور اس کا نام مجھے کسی نے بتایا تھا کاشف عظیم جوید یا کاشف جوید عظیم اس طرح کا اس کا نام ہے. تو بلانے والوں نے پھر اس کی فیملی جو ہے بہن بہنوئی وغیرہ کو بلایا اور ان کی بات کروائی جناب اس سے بات کریں یہ کیا حرکتیں کرتا ہے. تو انہوں نے پھر وہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے اس کو برا بلا کہا تو جناب اکاؤنٹ بند کر کے بھاگ گیا. اب اتنی آسانی کے ساتھ تو ظاہرہ پہلے بھی برا بلا کہتے ہوں گے. جو بلانے والے ہوتے ہیں جب وہاں بندہ جاتا ہے تو ساتھ اس کیا ہوتا نا
اور پھر پی ٹی آئی کے لیے ایک اور بری خبر ہے، کوئی اسد ملک صاحب ہیں جناب پی ٹی آئی کے، جو پیسے مجھے وہاں امریکہ میں لگاتے تھے ان کے لیے، مشیگن میں وہ رہتے ہیں، ایک بڑا جو بزنس ہے اس کو رن کرتے ہیں، تو ان کے اوپر جناب ایک مقدمہ بن گیا ہے ایک خاتون کو ہراساں کرنے کا، تو وہ بھی اب پکڑ میں آئے ہوئے ہیں وہاں پہ۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔